आप लोगों भी LIC को लेके परेशान हैं, आप लोगों को डिफरेंस नहीं मालूम हो रहा है LIC का और इंदिरा इल्लू का, तो ये वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। और आप लोग जो भी मेरे को कमेंट्स करे थे ना लास्ट वीडियोस में LIC और इंदिरा इल्लू को लेके, तो ये वीडियो में मैं लोगों का आंसर देती हूँ, आप लोगों के कमेंट्स का रिप्लाई करती हूँ। तो वीडियो को ना पूरा लास्ट तक वॉच करो और चैनल पे नए तो जल्दी जाके सब्सक्राइब करो। जैसे ही गवर्नमेंट स्कीम्स मालूम होती है तो मैं शेयर करती हूँ। और रही बात, तो चलिए स्टार्ट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग, अनदर वीडियो। तो आज है Q&A ब्लॉग। आप लोग जो भी कमेंट करे थे ना उसका आंसर देती मैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे बिना टाइम वेस्ट करे। तो सबसे पहला कमेंट है अपना हवारिया संगीता 9272, उनका कमेंट फर्स्ट है। तो इनका पहले पढ़ेंगे। KCR जिंदाबाद। नहीं, ये सब बेवकूफ़ी है, गवर्नमेंट का प्लान है, कोई भी पैसे नहीं देना। KCR एक भी पैसा नहीं दिए थे। यस यू आर राइट, आप सही बोले। KCR ना एक भी रुपये नहीं दिए थे, फ्री ऑफ कॉस्ट घरा दिए। सब में पहले स्कीम उनुष निकाले, कई गरीब खानदानों को ना घर दिए सो है। और रही बात LIC की, तो आगे आगे देखो मालूम होता प्रोसेस क्या है, कौन देते, कैसा देते, कैसे किस्त इसके पूरे करने हैं। और नेक्स्ट है कमेंट मोहम्मद इस्माइल का, कांग्रेस को वोट नहीं देते। एज योर विश। बहुत सारे जने बोल रहे हैं मतलब गवर्नमेंट का गलत डिसीजन है, ये पैसे कहाँ से लाना गरीब घर वाले बोल के, तो सही है। और सर मोहम्मद अल्ताफ़, बहुत गलत डिसीजन है मैम, गरीब के ऊपर जुल्म है मैम। तो सही बोले आप लोग। कई सालों से उम्मीद लगा के बैठे थे हमारे मिलता गवर्नमेंट की तरफ से बोल के, 3 साल तो हो गई कांग्रेस आके, रेवंत अन्ना के प्रजापालनापन दे के, तो जब से उम्मीद लगा के बैठी हुई है। लेकिन अब एंड टाइम पे ये न्यूज़ आ गई। और SK खान, किसको वोट देना मर्जी भाई आपकी, जिसको देते दियो। और नेक्स्ट कमेंट है मोहम्मद इस्माइल, KCR को वोट देते, KCR जिंदाबाद, कांग्रेस का घर नहीं चाहिए। वेट करना पड़ता है भाई आपको कांग्रेस का घर होना। तो अब KCR अन्ना भी बनाए इतने साल, 13 ईयर्स 14 ईयर्स में बनाए, उन्होंने जाते जाते घरां दे के चले गए। उन्होंने भी टाइम लिए बनाने के लिए KCR अन्ना भी, लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट दिए थे उन्होंने। और मोहम्मद नवाज, कितने गज पे रहता ये घर, तो देखो 525 स्क्वायर फीट बोल रहे, तो लगभग 60 या 70 गज पे रहेगा ये घर। और गवारिया संगीता फिर से इन्हों कमेंट करे एक ही वीडियो पे, 10,000 बहुत हो गए बुक करने को, 1,000 काफ़ी है, ये सब पैसे ये लोग ही खाएंगे। देखो ये प्रोसेस मालूम होता अपन कुछ भी नहीं बोल सकते, आप केस में ऐड होते या नहीं तो वापस आते, आप अगर एलिजिबल नहीं हुए तो बोल के, ऐसा गवर्नमेंट बोली। अगर आप मतलब आपको एलिजिबल नहीं है, पहले से है, वहाँ पर कंफर्म हुआ, वेरीफाई हुआ, तो आपके पैसे आपको आ जाते बोल के बोली गवर्नमेंट। मोहम्मद सबील, अस्सलाम वालेकुम बाजी, पैसा है सो वाले लेते, अपना अपन क्या करना। सही बोले भैया, पैसे है सो वाले लेते, नहीं है सो वाले वैसी रहते, कई सालों से भी वैसी है। गरीब लोग बहुत उम्मीदें लगा के बैठे, पूरा उम्मीदों पे पानी फेर दिए LIC स्कीम लाके। गवारिया, 10,000 बहुत है, गरीब लोग कहाँ से देंगे, 1 महीने की तनख्वाह है। देखो भाई तेलंगाना में बहुत सारे ऐसे गरीब फैमिलीज भी है। एक तो आजकल जॉब्स नहीं है, जॉब है तो भी बहुत कम पैसे है, और खर्चे जहाँ पर भी हो रहे वहाँ पर खर्चों में खर्च करने में ज़्यादा है। बच्चों के स्कूल्स है, फैसिलिटीज़ है, और जॉब्स है, घर में पेरेंट्स है, बच्चे है, घर की किराए है, इसमें पैसे चले जाते, कुछ भी नहीं बच रहा। आजकल जॉब्स और कारोबार कम है लेकिन खर्चे ज़्यादा हो गए। और आफरीन बेगम, गरीब लोग कहाँ से लेंगे, ये तो प्रॉब्लम हो रही मैडम, गरीब लोग कहाँ से लाना। जैन खान, अगर रिप्लाई करे बाद नहीं, अप्लाई करे बाद नहीं आया तो अमाउंट वापस आता नहीं। अमाउंट तो वापस आता बरे, देखो अप्लाई करने के चार्जेस पहले 100 रुपीज़ रहेंगे, उसके बाद 10,000 रुपीज़ आपको बताया जाएगा कब डालना, तो आप लोग जब डालना वो 10,000 रुपीज़। मोहम्मद अल्ताफ़, 10,000 कहाँ से लेंगे, गरीब खाने को पैसे नहीं है गरीबों के पास, इंस्टॉलमेंट 10 या 15 साल का होना चाहिए। सबकी राय अलग अलग रहती। मोहम्मद अल्ताफ़, 10,000 कहाँ से लाएंगे, अगर आपको होना है तो लाना पड़ेगा। 10,000 तो ये भी छोटी रकम है,
اس سے بڑی رقم 6 لاکھ کہاں سے لانا یہ سوچنا. 10,000 تو ایسا ویسا کر کے دے دیں گے, 6 لاکھ تو کہیں سے بھی نہیں نکلتے. اس لیے اندرا مائلو کے لیے ویٹ کریں گے اپن, اپنے سے تو یہ نہیں ہوتا ہے LIG اسکیم کو لے کے. اور محمد اظہر انڈیپینڈنٹ رہتا کیا زمین کے ساتھ؟ انڈیپینڈنٹ نہیں رہتا, فلیٹس رہتے جیسے یہ KCR کے ہے ویسے رہتے, 4-5 فلور کے رہیں گے اور زیادہ نہیں رہیں گے وہاں پر لوگ. 500 گھر رہیں گے, 500 رہیں گے بس, 500 گھر رہیں گے وہاں پر, زیادہ نہیں رہیں گے. اور جو ایریے کے ہے وہ اس لوگوں کو دیں گے. LIG L3 والے بھی کر سکتے کیا؟ سفورہ آفرین سفورہ, جی ہاں کر سکتے. LIG L3 والے بھی کر سکتے اپلائی. زین خان السلام علیکم, L2 والوں کو بھی اپلائی کرنا؟ ہاں بھائی کر سکتے, اگر آپ لوگوں کے پاس پیسے ہیں تو کر سکتے. اگر آپ ایلیجیبل ہے تو آپ لوگوں کو ملتا, نہیں تو ریجیکٹ ہو جاتا پھر سے. عمر فیشن کیٹ السلام علیکم باجی, ہم کہاں سے کرنا اپلائی؟ غریب ہے, پیسے نہیں ہے تو 10,000 بننے. بھیا اب ابھی 10,000 کی بات کر رہے, ابھی آگے 6 لاکھ بھی بننا ہے, وہ بھی سوچو آپ. 10,000 میں چپن ایسا کریں گے تو 6 لاکھ کہاں سے لیں گے؟ گورنمنٹ کیسا ڈیسیشن لی ہے, بہت جنے پریشان ہیں ڈیسیشن کو لے کے اور شوق ہے. نازیہ سلطانہ السلام علیکم میڈم, ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں. تو خاموش بیٹھ جانا اتنے پیسے نہیں ہیں تو. اندرا مائلو آنے کا ویٹ کرنا. اگر آپ اپلائی کرے تھے تو آپ کا کون سی لسٹ میں ہے آپ بولیے, میں اس کا آنسر دیتی ہوں. کمنٹ ہے ڈیوائن مہیرا, میڈم 10 سال کا ریسیڈنس پروف مانگ رہا, اس کے لیے کیا کیا ڈاکیومنٹس بتا سکتے؟ تو دیکھو آدھار کارڈ, یا نہیں تو لائٹ کا بل, یا نہیں تو آپ کا ایگریمنٹ پیپر, یہ پورے پروف ہو سکتے اس کے. ابھی گورنمنٹ ڈکلیئر نہیں کری کیا ہے نا, میرے خیال سے تو یہ سب لگ سکتے. اور ذکرہ شیخ اندرا مائلو لسٹ L2 والے بھی آن لائن کرانا کیا؟ دیکھو بھائی L2 والوں کو تو 99% چانسز ہے جانے کے, کئی کو کراتے دیتی گورنمنٹ, 1 سال نہیں 2 سال میں دیتی ہوں گی. چپ, اگر آپ کو بہت جلدی ہے تو آپ لوگ دے کے کرا لو LIG اسکیم کے تحت. نیکسٹ کمنٹ ہے محمد وسیم, ماشاءاللہ باجی بہت اچھا ہے L2 کا. اوکے ہاں بھائی الحمدللہ L2 والوں کے لیے اچھا ہی ہے, گڈ نیوز, ذرا صبر کر لیے نا تو جلدی مل جائیں گا. اور لوگوں کو بھی L2 والوں کے لیے, L3 والوں کے لیے تو پوچھو نہ کو, L2 کا ہوئے بعد L3 والوں کا دیکھتے بول رہے, تو جب تک ویٹ کرنا پڑتا ہے L3 والوں کو. اور سید نیکسٹ کمنٹ ہے سید, اندرا مائلو پہلے ڈالے سو وہ ختم ہو گیا؟ نہیں بھائی نہیں ہوا ختم, وہ بھی ہے چالو, یہ بھی ہے. اب بعض جنوں کو بہت جلدی ہے, ہمارے کو ہونا ہی بول کے, تو ایسے جنوں کو گورنمنٹ دینے والی ہے پیسے لے کے. 6 لاکھ روپے قسط دینا, 5 لاکھ روپے گورنمنٹ دیتی, 11 لاکھ روپے کا گھر بن رہا وہ ٹوٹل. اور شیخ واجد سیکنڈ لسٹ میں بتا رہا 5 لاکھ کب دے گی گورنمنٹ گھر بنانے کے لیے؟ ہمارے پاس زمین ہے لیکن گورنمنٹ پیسے نہیں دے رہی, گھر بنانے میں کیسا کرنا؟ آپ ویڈیو بنا کر بولو. بھائی آپ کا فرسٹ لسٹ میں آنا, بھائی سیکنڈ لسٹ میں کیسا آیا؟ 5 لاکھ جو گورنمنٹ دے رہی تھی وہ فرسٹ لسٹ والوں کو دے رہی تھی, سیکنڈ والوں کو نہیں دے رہی تھی. اور کئی سارے جنوں کو ایک انسٹالمنٹ ہو گیا, اس میں 2 انسٹالمنٹ کمپلیٹ ہو گیا, اب 1 انسٹالمنٹ باقی ہے لسٹ 1 کا. اگر آپ کو نہیں معلوم ہوا, نہیں آ رہا, تو کلیکٹر آفس کو جاؤ اور ریکویسٹ لیٹر لکھو. اور رہی بات L2 لسٹ کی, دیکھو یہاں پر میرے کمنٹس ختم ہوتے تو تھوڑا ڈسکشن کریں گے آپ لوگوں کے ساتھ. رہی بات L2 لسٹ والوں کی, L2 لسٹ والوں کو اگر اپڈیٹ نہ ہوا, گیزیٹڈ آفیسر ویریفیکیشن نہیں آیا, تو آپ لوگ ریکویسٹ لیٹر لکھو, لکھ کے کلیکٹر آفس کو جاؤ, جا کے وہاں پر سبمٹ کرو, جلدی سے آپ لوگوں کا کیا بولتے سو اسٹیٹس اپڈیٹ ہو جاتا. اور رہی بات L3 والوں کی, تو تھوڑا ویٹ کرنا پڑتا ہے. L2 کا ہوئے بعد L3 کا سوچتی بولی گورنمنٹ. اب تو ٹرینڈ میں یہ ہے کہ اب مطلب ہر جگہ LIG اسکیم کا ہی چل رہا. اب LIG اسکیم اپنے نزدیکی می سیوا وغیرہ جا کے آپ لوگ کر لو, کرنے والے جو جس کسی کے بھی پاس پیسے ہیں وہ لوگ, کئی سارے غریب فیملیز کے پاس تو پیسے نہیں ہیں تو لوگ نہیں کر سکتے. اور آپ جہاں پر بھی اپلائی کر رہے ہیں وہاں پر آپ کا 10 ایئرس کا کچھ بھی پروف ہونا, بلکہ وہ بھی بری گورنمنٹ, تو وہ سب رہے تو آپ اپلائی کرو, بنا وجہ اپلائی کر کے پریشان نہ ہو. تو کیسا لگا میرا ویڈیو اور یہ کمنٹس یہاں پر ختم ہوتے. اگر پسند آیا تو پھر سے کمنٹ کرو, کچھ بھی ڈاؤٹ وغیرہ ہے تو پسند آئے تو لائک کرو, شیئر کرو, سبسکرائب کرو.
اور ہر ایک جنوں کے لیے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنا ایک گھر نصیب فرمانا، آمین۔ تو ملیں گے اگلے بلاگ میں۔ اور ایک بات بولنا تھا آپ لوگوں کو، میں ڈیلی روٹین بلاگ ڈالی تو آپ لوگ دیکھتے کیا، ڈیلی روٹین میں ایک ہاؤس وائف کیا کرتے، تو کمنٹ سیکشن میں بتاؤ، انشاءاللہ ڈیلی روٹین بھی شیئر کرتی میں ایسے مطلب اپڈیٹ اور نیوز کے علاوہ بھی۔ تو ملیں گے اپن اگلے ویڈیو میں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ یا نئے بلاگ کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اپنی اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔